बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज जो है हम बीएस बॉटनी की जो इंग्लिश है उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। लेक्चर नंबर 6 होगा आपका। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो रीडिंग जो स्किल्स है उसके हवाले से है। और उसका जो पहला टॉपिक है वो है स्किमिंग एंड स्कैनिंग। तो आप लोगों को थोड़ा बहुत पहले इसका आइडिया होगा, आई होप नाम सुना होगा आप लोगों ने। तो सबसे पहले हम जो है स्कीमिंग जो एक मतलब टर्म है रीडिंग स्किल्स की, उसको जो है वो डिफाइन करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि इसको हमने कैसे करना है। तो आई हैव रिटन स्कीमिंग की डेफिनेशन ये हो सकती है कि रीडिंग रैपिडली टू गेट अ जनरल ओवरव्यू ऑफ द मटेरियल। तो जब हम किसी भी पैराग्राफ को, किसी भी टेक्स्ट को जो है वो पढ़ते हैं, तेज़ी से पढ़ते हैं और उसकी डिटेल्स में नहीं जाते, और हम उस मवाद की, उस गिवन टेक्स्ट की जो एक मतलब समरी है, एक जो जनरल ओवरव्यू है, एक जो मेन कंसेप्ट है, उसको जब जानने की कोशिश करते हैं तो इस प्रोसेस को हम कह सकते हैं कि ये स्किमिंग है। और ये हम क्यों करते हैं, क्योंकि हमें जो है अगर स्किमिंग जो है वो, क्योंकि टाइम सेविंग एक मतलब एक टेक्निक है रीडिंग स्किल्स में। तो इसका मकसद ये होता है कि हम डिटेल्स में ना जाएं और जनरल ओवरव्यू ले लें चीज़ों का। तो उसके लिए हम स्किमिंग को इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद इट टेल्स व्हाट जनरल इंफॉर्मेशन इज विद इन अ सेक्शन। तो कोई भी जो गिवन पैराग्राफ है, जो टेक्स्ट है, जो मटेरियल है, तो उसके बारे में ये जो स्किमिंग है हमें जनरल एक इंफॉर्मेशन, एक जो अमूमी, एक जो आप कह लें कि इल्म होता है, मालूमात होती है, वो हम स्किमिंग के ज़रिए, स्किमिंग की टेक्निक को इस्तेमाल करके हासिल कर सकते हैं। सो स्किमिंग इज़ लाइक स्नॉर्कलिंग। तो स्किमिंग क्या है? स्किमिंग ऐसा ही है जैसे आप जो है किसी भी पानी के कुएं में, समंदर में जो है जब आप छलांग लगा देते हैं, ठीक है, और तो उस चीज़ को हम कहते हैं स्नॉर्कलिंग ना। ये मेरे एक मतलब स्टूडेंट्स को समझाने के लिए है कि स्किमिंग क्या है, कि आपने समंदर के अंदर गोता लगा देना है और आपने उसका अमूमी जो माहौल है अंदर का, उसको आपने देखना है। सो इट इज़ यूज्ड इन प्रीव्यूइंग। ठीक है, तो स्कीमिंग जो है हम उसको प्रीव्यूइंग में इस्तेमाल करते हैं। प्रीव्यूइंग क्या होता है कि जब हम किसी भी चीज़ का प्रीव्यू देते हैं, उर्फ हम ये कह सकते हैं कि रीडिंग बिफोर यू रीड। कि मतलब हम अमूमी तौर पे डिटेल में पढ़ने से पहले जो हम एक चीज़ को पढ़ते हैं, थोड़ा सा एक मतलब एक बर्ड आई व्यू, एक तायराना एक निगाह डालते हैं, तो उसको हम कह सकते हैं प्रीव्यूइंग। तो प्रीव्यूइंग भी रिलेटेड टू, इट इज़ रिलेटेड टू स्कीमिंग। उसके बाद रिव्यूइंग। तो एक चीज़ का हमने प्रीव्यू ले लिया, उसके बाद रिव्यूइंग। रिव्यूइंग में भी हम स्किमिंग को इस्तेमाल करते हैं किसी भी चीज़ को रिव्यू करने के लिए, जो है दोबारा से देखने के लिए। इसका मतलब क्या है? रीडिंग आफ्टर यू रीड। ठीक है, तो जब हम पढ़ लेते हैं और उसके जब अगर हम डिटेल में एक चीज़ को पढ़ लें तो दोबारा उसकी समरी बनाने के लिए जो हम रीडिंग करेंगे, तो दैट वुड बी आवर रिव्यू। और उसके बाद एक और फंक्शन भी है स्किमिंग का, डिटरमाइनिंग द मेन आइडिया। तो स्किमिंग की टेक्निक को इस्तेमाल करके रीडिंग स्किल में हम जो मेन आइडिया है उस तक पहुंच सकते हैं किसी भी दिए गए टॉपिक के। उसके बाद हम करते हैं इसको डिस्कस। इट कैन सेव आवर्स ऑफ लेबोरियस रीडिंग। तो इसका फंक्शन क्या है स्किमिंग का, ये क्यों इस्तेमाल होती है? ये इसलिए इस्तेमाल होती है कि इससे मतलब हम जो है बहुत ज़्यादा गहराई में जाके पढ़ते हैं और मतलब टाइम हमारा काफ़ी लग जाता है, तो उससे हम बच सकते हैं। एक और मिसाल मैं आपको दे सकता हूँ। स्किमिंग का मतलब ये भी होता है कि जैसे मतलब दूध है, उसके ऊपर जो बालाई आती है, तो जो अब बालाई आप उठा लेंगे दूध में से, तो हम उसको कह सकते हैं कि वो स्कीमिंग होगी ना। कैसे होगा कि मतलब बालाई, क्योंकि ज़ाहिर है एक मेन एसेट है मिल्क का, तो मतलब जब मेन आइडिया को हम ले लेंगे तो दैट वुड बी स्कीमिंग। ठीक है जी। तो स्किमिंग की जो एबिलिटी है रीडिंग स्किल्स में, उसको हमें अपने अंदर पैदा करने के लिए हमें जो है वो अपने आप को तैयार करना होगा। हमारा माइंड जो है उसको शार्प होना चाहिए, उसको शार्प बनाना चाहिए, ताकि हम तेज़ी से जो है वो किसी भी दिए गए पैराग्राफ को पढ़ सकें। तो स्किमिंग को करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स हैं, कुछ पॉइंट्स हैं, उनको फॉलो करना पड़ेगा। पहला स्टेप क्या है? रीड टेबल ऑफ कॉन्टेंट्स।
تو سب سے پہلے جو بھی پیراگراف ہے، جو بھی بک ہم نے اسکیم کرنا ہے اس میں، تو سب سے پہلے تو ہم اس کے کانٹینٹس کو پڑھیں گے، اس کے جو عنوانات ہیں، اس کا جو پہلا پیج ہوتا ہے کانٹینٹس والا کہ اس میں کون کون سے ٹاپک ہیں، کون کون سے موضوعات جو دیے گئے ہیں، تو اس سے ہمیں تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا اس کا۔ اس کے بعد ہے نمبر 2 اسٹیپ ہے گلاس مین ہیڈنگس۔ تو اس دیے گئے ٹیکسٹ کی جو مین ہیڈنگس ہیں ان پہ ہمیں ایک نگاہ ڈالنی ہوگی ٹو گیٹ دا مین آئیڈیا آف دا ٹاپک۔ دین دیر از نمبر 3 اسٹیپ ریڈ انٹائر انٹروڈکٹری چیپٹر۔ تو جو ایک تعارفی ایک مطلب جو سبق ہوگا کسی بھی ٹیکسٹ کا، اس کو جب ہم پڑھیں گے تو اس سے ہمیں تھوڑا بہت آئیڈیا ہو جائے گا، ہماری اسکیمنگ ہو جائے گی کہ ہمارا موضوع کیا ہے۔ اور اس کے بعد نمبر 4 اسٹیپ ہے ریڈ کی ورڈز۔ تو ہم جب بھی اپنے اسکیمنگ کے لیے ہم چیزوں کو پڑھیں گے تو ہم کی ورڈز کو جو ہے وہ ذہن میں رکھیں گے، جہاں بھی کوئی کی ورڈ آئے گا ہم نے اس کو ذہن میں رکھ لینا ہے، اور ہمیں پورا سینٹینس پڑھنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اور نمبر 5 اس کا اسٹیپ ہے اسٹاپ ٹو ریڈ انٹائر سینٹینس۔ ٹھیک ہے، پورا فکرہ آپ نے نہیں پڑھنا، جب آپ کو مین آئیڈیا کی ورڈ سے مل گیا ہے تو آپ نے اس فکرے کو چھوڑ دینا ہے ٹو سیو ٹائم۔ اور نمبر 6 ہے ریڈ چیپٹر سمریز۔ اگر اس گیون ٹیکسٹ میں سمریز دی گئی ہیں تو ہم ان سمریز والے چیپٹر کو پڑھ سکتے ہیں تاکہ ہمیں اس اسکیمنگ کی ٹیکنیک سے جو ہے مین آئیڈیا کا پتہ چل جائے۔ اس کے بعد ہے جی اسکیننگ۔ اسکیمنگ اور اسکیننگ دونوں انٹر ریلیٹڈ ہیں، لیکن میں نے یہاں پہ آپ کو الگ الگ جو ہے وہ پڑھا رہا ہوں میں آپ کو جسٹ ٹو میک یو ریئلائز کہ اسکیمنگ کیا ہے اور اسکیننگ کیا ہے۔ تو اسکیننگ کو ہم ڈیفائن کر سکتے ہیں، آپ کہہ لیں کہ اسکیمنگ ایک براڈر ایک ٹیکنیک ہے وسیع سینس میں، اور جو اسکیننگ ہے وہ تھوڑا سا نیرو سینس میں ہم استعمال کرتے ہیں۔ تو اسکیننگ از ریڈنگ ریپڈلی ٹو فائنڈ اسپیسیفک فیکٹس۔ ٹھیک ہے جی، تو اسکیننگ کو ہم استعمال کر سکتے ہیں، ویسے ہی ہم نے جلدی جلدی کسی بھی ٹیکسٹ کو پڑھنا ہے، اور فرق یہ ہے کہ ہم اس اسکیننگ میں جو ہے پرٹیکولر جو فیکٹ ہے، جو ایک خاص جس پوائنٹ کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں، ہم نے اس اسکیننگ کے ذریعے اس نقطے کو جو ہے وہ ڈھونڈنا ہے، جبکہ اسکیمنگ میں کیا ہوتا ہے ہم چیزوں کا جنرل اوور ویو جو ہے وہ لیتے ہیں۔ سو اٹ ہیلپس اس لوکیٹ اے پرٹیکولر فیکٹ۔ تو اسکیننگ کا فنکشن یہ ہے کہ اس سے ہمیں مدد ملتی ہے کہ ہم جو مین مدعا ہے کسی بھی ٹیکسٹ کا اس کو ہم پکڑ لیتے ہیں، اس کو ہم جان لیتے ہیں۔ اسکیننگ از لائک پرل ڈائیونگ۔ ٹھیک ہے، اسکیننگ کیا ہے، کیسے ہے؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اسکیمنگ کیا ہے کہ آپ پانی کے اندر غوطہ زن ہو جائیں، ٹھیک ہے، اور چیزوں کو پانی کے اندر، سمندر کے اندر کا جو ماحول ہے اس کو اوور آل آپ ویو کریں، جبکہ اسکیننگ کیا ہے، دس از لائک اے پرل ڈائیونگ، مطلب کہ آپ سمندر کے اندر جا کے جب کوئی موتی ڈھونڈیں گے، جب کوئی ہیرا ڈھونڈیں گے، جب کوئی سی پی ڈھونڈیں گے، تو وہ کیا ہوگا، وہ اسکیننگ کے پروسیس سے ہی ممکن ہے۔ ٹھیک ہے، سو اٹ از یوز ٹو اسٹڈی فیکٹ ہیوی ٹاپکس۔ تو مطلب جو بڑے بڑے نقطے ہوتے ہیں ان کو ڈھونڈنے کے لیے، ان کو جاننے کے لیے ہمیں اسکیننگ کی ضرورت ہوتی ہے، اینڈ ٹو آنسر کوسچنز ریکوائرنگ فیکچوئل سپورٹ۔ اور مطلب ہمیں جو پرٹیکولر سوالوں کے، خاص سوالوں کے جو جوابات دینے ہوتے ہیں حقیقت کو مد نظر رکھ کے، اس کے لیے اسکیننگ کی ٹرم جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے۔ It also uses keywords and organizational keywords۔ تو اسکیننگ کا سب سے بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ کی ورڈز جو ہے پڑھتے ہوئے ٹیکسٹ کو جو ہے ان پر دھیان دیں، ان کو ڈھونڈیں، اور جو آرگنائزیشنل کی ورڈز ہیں ان کو ڈھونڈیں آپ، ٹھیک ہے، اس سے آپ کو جو آپ کے کوشچن کا آنسر ہے وہ مل جائے گا۔ اٹس گول از ٹو لوکیٹ اینڈ سوپ ڈاؤن آن پرٹیکولر فیکٹس۔ تو اسکیننگ کا مطلب، مقصد یہی ہوتا ہے کہ جو خاص حقیقت ہے جس کو ہم اس دیے گئے پیراگراف میں ٹیکسٹ میں ڈھونڈ رہے ہیں وہ ہمیں مل جائے۔ تو اس کے بھی جیسے اسکیمنگ کے اسٹیپس ہیں، تو ویسے ہی بالکل اسکین کرنے کے بھی کچھ جو ہے وہ اسٹیپس ہیں جن کو ہم نے فالو کرنا ہوگا۔ تو سب سے پہلا اسٹیپ تو جو ہے وہ ہے ریڈ ایچ کوسچن۔ تو ہمیں مطلب جو ہے اپنے پیپر، اگر آپ مطلب اسکیننگ اٹیمپٹ کر رہے ہیں تو جو کچھ آپ سے پوچھا گیا ہے تو آپ نے اس ٹیکسٹ میں مطلب جو سوال ہے اس سوال کو آپ نے بہت غور سے پڑھنا ہے، کیونکہ جب اگر آپ کو سوال سمجھ آ گیا ہے اس ٹیکسٹ میں تو پھر اس کا جواب آپ بہت آسانی سے
ڈھونڈ سکتے ہیں. چوز کی ورڈس. ٹھیک ہے, دوسرا اسٹیپ کیا ہے پہلے اسٹیپ کے ساتھ کہ کی ورڈز آپ نے ڈھونڈنے ہیں. نمبر 2 ہے لک فارورڈ فار آنسرس. دین پھر آپ اس دیے ہوئے ٹیکسٹ کو اسکین کریں گے اور اس پرٹیکولر کویسچن کا آنسر جو ہے وہ تلاش کرنے کی کوشش کریں گے. اس کے بعد جو ہے آپ نے اس ہر کویسچن کا آنسر سیپریٹلی دینا ہے, الگ الگ دینا ہے, کویسچنس کو اکٹھا نہیں کرنا. نمبر 3 لوکیٹ کی ورڈز اینڈ ریڈ سراؤنڈنگ ٹیکسٹ. تو جس پیراگراف میں آپ کو کی ورڈز ملیں گے جن کو آپ انڈر لائن بھی کر سکتے ہیں, تو اس کے اندر جو یا اس کے ارد گرد جو پیراگرافس ہیں ان کو آپ نے غور سے پڑھنا ہے, ان کی غور سے آپ نے اسکیننگ کرنی ہے تاکہ آپ کو دیے ہوئے کویسچن کا آنسر ٹھیک مل جائے. اس کے بعد ہے ریڈ دا questions to make sure your answer. اور پھر آپ نے آخری اسٹیپ اسکیننگ کا یہ ہے کہ آپ نے دوبارہ سے اپنے questions کو پڑھنا ہے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے. یو شوڈ میک شیور کہ جو ہمارے آنسرز ہیں وہ ریلیٹڈ ہیں ہمارے کویسچن سے, تاکہ آپ کی جو اسکیننگ کا پروسیس ہے دس از آلسو ریڈنگ اسکل یہ زیادہ افیکٹو ہو سکے. تو اسکیمنگ اینڈ اسکیننگ بوتھ آر ویری آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویری ڈیفیکلٹ ٹرمس, اور اس کے لیے ہمیں بہت ساری پریکٹس چاہیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور دس از ہیفزرڈ ورک, دس از لیبوریس ورک. تو اسٹوڈنٹس جتنی بھی مطلب اس کی پریکٹس کریں گے تو تبھی آپ اس پہ جو ہے وہ مہارت حاصل کر سکتے ہیں. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس کہ آپ نے اس کو کمپریہینڈ کیا ہوگا. اینی کیوریس کویسچنس تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو.